वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। एक बार फिर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह तौसीक ने भी बताया कि डीसी साहब जो है वो हमें ज्वाइन इन करेंगे। एक खुशी इसलिए है कि बिल्कुल ऐसा ही है कि वो एक सेलिब्रिटी हैं और जब भी हम सोशल मीडिया पर कुछ एक्टिविटीज़ होते देखते हैं, अच्छा एक चीज़ अभी बड़ा स्क्रॉल करिए ट्रेंडिंग में और पता चलता है कि उस मसले का हल हो चुका है और हम कहते हैं अच्छा ये इतना आसान काम था। इतना आसान काम इसीलिए था कि एक शख्स उसको बड़ा आसान करता है। हमारे साथ आज मौजूद है डीसी इस्लामाबाद हमजा शफकात साहब। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। थैंक यू सो मच, वेरी काइंड ऑफ यू, बहुत शुक्रिया। अच्छा, आगाज़ वहीं से करते हैं हमजा। जो भी ब्रेक से पहले मैं कह रहा था कि क्या आपको एक सेलिब्रिटी बनने का, मशहूर होने का, ट्रेंडिंग में आने का शौक था बचपन से? नहीं, मुझे कोई शौक नहीं था। ये बिल्कुल मेरे कॉलीग्स ही मुझे ये कहते हैं और सिविल सर्विस में मेरी ट्रोलिंग भी बहुत ज़्यादा होती है कि यार तुम नौकरी छोड़ो, तुम सोशल मीडिया पे बैठे रहो। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, बल्कि मैं अदरवाइज़ बड़ा इंट्रोवर्ट हूँ और मैं बहुत ज़्यादा, लेकिन मेरी जॉब की रिक्वायरमेंट अभी ऐसी है कि अगर हम आके पब्लिक से कम्युनिकेट नहीं करेंगे, उनको बताएंगे नहीं, अवेयरनेस नहीं क्रिएट करेंगे, तो हमारा काम भी मुश्किल होना शुरू हो जाएगा और पब्लिक का काम भी बहुत मुश्किल हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अभी रिसेंटली अब जैसे वैक्सीनेशन के स्टैट्स हैं, ये हम पब्लिक से शेयर करते रहते हैं ताकि उनके अंदर एक सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस आ जाए। और वो अगर आके हम सोशल मीडिया पे या पब्लिक को नहीं बताएंगे तो फिर वही अनसर्टनिटी की सिचुएशन रहती है, उससे फिर गवर्नेंस भी मुश्किल होती है, इकॉनमी भी ग्रो नहीं करती और उसके फिर और बहुत ज़्यादा नुकसान आता है। लेकिन इसकी वजह से एक हुआ ये कि फिर आपको अपनी वार्डरोब, अपना हेयर स्टाइल, इन चीज़ों पे बड़ा फिर फोकस करना पड़ा। मैंने तो अभी बैठे बैठे सीख लिया है कि न्यूट्रल्स पहनने हैं और अभी आपसे मशवरा भी मैंने ले लिया कि मैं पॉकेट स्क्वायर कौन सा पहनूं। तो अभी आज मैं जाके इस पे थोड़ा फर्दर वर्किंग है ना। लेकिन आपने बड़ा ज़बरदस्त न्यूट्रल्स, जो अभी फातिमा जो बता रही थी हमें फैशन सेगमेंट में, आपने बिल्कुल सही उसको फॉलो नहीं किया। मैंने किया। मैं सोच रहा हूँ घड़ी मेरी ब्लैक है, अब इसको मैं चेंज करूँ थोड़ा सा। अच्छा हमजा, दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आपसे डिस्कस करनी। लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द बिगेस्ट रियलिटी ऑफ द वर्ल्ड टुडे एंड दैट इज कोविड-19। अब जो नया वेरिएंट है, हमने तो बस अब रिलैक्स कर गए थे। क्या हम उससे डरें, ना डरें? इस वक्त आपके एनसीओसी में मीटिंग्स भी तकरीबन रोज़ हो रही होती हैं, तो हमें ज़रा कुछ बताएं कि क्या एनसीओसी का प्लान है पूरे पाकिस्तान में? क्या लॉकडाउन शाउकडाउन जैसी सिचुएशन होगी खुदा न खास्ता? देखें अभी वेरिएंट्स इसके आते रहेंगे। अभी ओमिक्रॉन आया है और उसके बाद ये फिर पता नहीं जेड तक जाएंगे, ABC से शुरू हुए और ये बहुत आगे तक जाते रहे। वेरिएंट्स इसके आते रहेंगे और इनका तोड़ एक ही है कि हम अपने आप को वैक्सीनेटेड रखें। पाकिस्तान ने वैक्सीनेशन के अंदर बहुत अच्छा काम किया है। इस्लामाबाद के अंदर भी हम ऑलमोस्ट 90% लोगों को वैक्सीनेट कर चुके हुए हैं, जिसका मतलब ये होता है कि अब हम डेंजर एरिया से बाहर हैं। जिस इंसान को भी डबल डोज लग चुकी हुई है, इसका मतलब है वो 20 टाइम्स सेफर जोन में चला गया, 20 गुना ज़्यादा। और ऑलरेडी पहले भी सिर्फ 1% इन्फेक्शन रेट था और उस 1% का भी फिर 0.01% हमारा मोर्टेलिटी डेथ रेट है। तो इतनी ज़्यादा परेशानी की बात तो नहीं है, लेकिन परेशानी की बात यह है कि लोग वैक्सीनेशन में अभी भी झिझक रहे हैं, हमारे टारगेट्स अचीव नहीं हो रहे। इस्लामाबाद में भी हम आके 90% पे स्टक हुए हैं। 2.2 मिलियन पॉपुलेशन को हमने कर लिया है, 1.5 लाख बंदा और है जिसको हमने करना है। अगर वो हम कर लें तो पूरा इस्लामाबाद सेफ़ हो जाएगा। और इसी तरह रावलपिंडी और बाकी जो एडजॉइनिंग सिटी एरियाज़ हैं जहाँ से लोगों ने बार बार आना है। तो अभी हमारा फोकस ये है कि ओमिक्रॉन 10-15 दिन में पहुँच तो जाना है। वी कांट स्टॉप इट। ये कहीं ना कहीं से इंडिया में आ चुका हुआ है, फ़्लाइट्स में, कहीं इनडायरेक्टली टेस्ट से बच भी सकते हैं लोग, वो निकल आएगा, आना तो है। और इससे बचने का एक ही तरीका है कि वैक्सीनेशन हो। तो हम टोटल फोकस ये कर रहे हैं। कल भी एनसीओसी में मीटिंग हुई और उसमें अब ये पक्का कर दिया गया है कि बसों के अंदर लाखों की तादाद में लोग डेली ट्रैवल कर रहे हैं। तो इस्लामाबाद और पाकिस्तान के तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को बुलाया गया और उनको कहा गया कि आप जो बसों के टर्मिनल्स हैं वहाँ पर जाके ये इन्फोर्स करें कि जो बंदा भी बस में बैठे वो वैक्सीनेटेड हो। अगर वो नहीं है तो फिर वो अंदर नहीं बैठने देंगे। और फिर तमाम टोल प्लाजास पे भी चेक करें। तो अभी कल से हम ये कर रहे हैं कि हम इस्लामाबाद के टोल प्लाजाज, इस्लामाबाद के तमाम बस टर्मिनल्स, जो बंदा भी टिकट लेने आए, अगर वो अपना वैक्सीनेशन कार्ड नहीं दिखा रहा और उसको टिकट इशू की है तो फिर टिकट इशू करने वाले को हम अरेस्ट कर लेंगे। और टोल प्लाजा पे कैसे चेक होगा? टोल प्लाजा पे जो गाड़ी आ रही है उसको सरप्राइज चेकिंग करेंगे। बंदे अंदर एंटर होंगे, वो पूछेंगे सबसे कि आपका वैक्सीनेशन कार्ड है। बस मतलब ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे, क्योंकि डेली हमारे एयरपोर्ट्स पे तो चेकिंग हो रही है। एयरपोर्ट्स पे तो आप विदाउट टेस्ट और विदाउट, लेकिन हमारी बसों में लाखों लोग पाकिस्तान में ट्रैवल कर रहे हैं। भी होना चाहिए। ट्रेन्स पे भी हो रहा है। ट्रेन्स पे असल में क्योंकि इतना वो इम्पॉसिबल है, लाखों की तादाद में लोग हैं, उनको रश इतना है। लेकिन बसों में तो हर बस का जो बंदा है जिसने टिकट इशू करनी है तो उसने सिर्फ 2 मिनट के लिए चेक करना है कि आपके पास वैक्सीनेशन कार्ड है या नहीं, तो वो इम्प्लीमेंट करना आसान है। तो अगर तो हमने अपने ये टारगेट्स अचीव कर लिए तो फिर तो ओमिक्रॉन इज़ नॉट एन इशू। लॉकडाउन्स नहीं होंगे, कोई ज़्यादा पाबंदियाँ नहीं लगेंगे। लेकिन अगर हम वैक्सीनेशन पे कंट्रोल नहीं कर पाए और ये फिर सिचुएशन ख़राब होना शुरू हुई
تو پھر دوبارہ سے ہم لاک ڈاؤنس کی طرف جائیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ آف کورس لوگوں کو اتنا زیادہ اویئر ہونا ہے کہ وہ ویکسینیٹڈ ہو. اسی کے ساتھ ساتھ حمزہ صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو انٹرنیشنل فلائٹس جو ہیں وہ بھی متاثر ہوں گی, جس طرح بھی آپ نے بتایا کہ جو ٹرانسپورٹ ہے اس میں بھی یہ احتیاطی تدابیر جو ہے وہ اپنائی جا رہی ہے, تو اس حوالے سے کیا؟ آلریڈی این سی او سی نے پابندی لگا دی ہے, وہ تمام کیٹیگری اے کنٹریز جہاں پہ یہ وائرس آ چکا ہوا ہے وہاں سے تو انہوں نے پابندی لگا دی ہے, اور میرا خیال ہے کہ مزید پابندیاں لگتی جائیں گی. یعنی آنے والے 3 سے 5 مہینوں میں ہم انٹرنیشنل ٹریول کو اور زیادہ چیلنجنگ ہوتا دیکھ رہے ہیں. نہیں سر, 3 سے 4-5 مہینے نہیں, 3 سے 4 ہفتوں میں 3 سے 4 ہفتوں میں یہ ٹریول ریسٹرکشن زیادہ بڑھیں گی, اور اس کے بعد پھر مہینے کے بعد یہ پھر آہستہ آہستہ نیچے جانا شروع ہو جائیں گی. یہ دسمبر میں ایپیڈیمیولوجسٹ نے پہلے ہی پروڈکٹ کر دیا تھا کہ ایک ویو لیٹ ضرور آئے گی, پوری ویو تو نہیں, ایک چھوٹی سی ویو ضرور آئے گی, اور وہ ہم دیکھ رہے ہیں اسلام آباد میں آ رہی ہے. جہاں اسلام آباد میں پر ڈے 10-15 کیسز رہ گئے تھے, اب یہ دوبارہ 50-60 کیسز ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو اب یہ رائزنگ ویو ہے, یہ اگلے 10-15 دن 20 دن چلے گی, اسی میں ریسٹرکشنز آئیں گے, جنوری کے اینڈ فیبرری تک چیزیں نارمل ہو جائیں گی. بالکل ٹھیک. اچھا حمزہ, کیونکہ وقت کم ہے, ہم نے 2-3 امپورٹنٹ ایشوز پہ آپ سے بات کرنی ہے. ایک ایشو جو آپ کے دل کے بہت قریب ہے, اور اس نے بڑی وہی بات ہے سوشل میڈیا پہ بڑی جناب اس نے ٹرینڈ کیا, وہ پراپرٹی ایپ ہے. وہ آپ کئی بار میڈیا پہ اس کا ذکر کر بھی چکے ہیں, لیکن کیونکہ ہمارے پی ٹی وی ہوم کے ناظرین جاننا چاہیں گے کہ یہ کیا کہانی ہے, اور یہ مطلب اس سے کیسے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. بالکل, تھینک یو سو مچ. یہ میں اس کے اوپر بڑی عرصے سے اویئرنیس کریٹ کر رہا ہوں. اسلام آباد کے اندر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کا ہر شہری چاہتا ہے کہ اسلام آباد میں کوئی پلاٹ لے, اور جتنے اوورسیز پاکستانیز بھی ہیں وہ بھی اسلام آباد میں بہت انویسٹ کرتے ہیں. اور اسلام آباد کا المیہ یہ ہے کہ اسلام آباد جیسے چھوٹے شہر میں بھی 150 کے قریب اللیگل سوسائٹیز ہیں. اب لوگوں کو پتہ تو نہیں ہوتا, وہ تو یہ دیکھتے ہیں کہ نام کے آگے اسلام آباد لکھا ہوا ہے, اشتہار لگا ہوا ہے, انٹرنیٹ پہ ویب سائٹ بنی ہوئی ہے, وہ جا کے پیسے جمع کراتے ہیں, ایک لیٹر لیتے ہیں, اور اس کے بعد وہ 10 سال چکر لگاتے رہتے ہیں, پلاٹ نہیں ہوتا. اب اس مسئلے کو ریزالو کرنے کے لیے ہم ایک سینٹر بنایا جس کا نام ہے پراپرٹی ویریفیکیشن سینٹر. وہ ہمارے G11-4 میں ہمارے ڈی سی آفس کے بالکل ساتھ ایک فیسیلیٹیشن سینٹر ہے. وہاں پہ کوئی بھی بندہ آ سکتا ہے اور آ کے وہ کہتا ہے جی میں فلاں بندہ ہوں, میں ڈائمنڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر لینا چاہ رہا ہوں, مجھے بتائیں کہ یہ جینون ہے کہ نہیں. تو اس کو وہ اپنا پیپر جمع کرائے گا, اور اس کو ٹیکسٹ آ جائے گا, جس ٹیکسٹ پہ وہ کلک کرے گا تو اس کو اس پراپرٹی کی پوری ڈیٹیلز مل جائیں گی. اچھا, کہ یہ کتنے کنال کا ہے, یہ ریزیڈینشیل ہے, یہ اپرووڈ ہے, اس کا لے آؤٹ پلان اپرووڈ ہے, اس میں بجلی گیس پانی مل سکتا ہے نہیں مل سکتا. تو ایک گورنمنٹ کی طرف سے اس کو لیٹر مل جائے گا کہ یہ لیگل ہے یا انلیگل ہے, یعنی ڈائمنڈ اصلی ہے یا نکلی ہے. ہاں, تو وہ پتہ چل جائے گا. اور اب ہم انشاءاللہ 7-8 دن میں یہ پورے کا پورا سسٹم ہم آن لائن کر رہے ہیں, تاکہ پوری دنیا کے لوگ, کینیڈا میں بیٹھا ہوا ہے کوئی پاکستانی, امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے, وہ کلک کرے اور وہ کوئی بھی پراپرٹی لینے سے پہلے اسلام آباد میں اس کو پتہ چل جائے کہ لیگل ہے کہ انلیگل ہے. تو اوورسیز پاکستانیز جو ہیں حمزہ صاحب, ان کے لیے بھی وہی میتھڈ ہوگا, اسی پروسیجر کے تھرو؟ نہیں, وہ ہماری کینیڈا میں ہی بیٹھے بیٹھے ویب سائٹ پہ کلک کریں گے اور ان کو ای میل چلے ان کو G11-4 آنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ان کو ای میل پہ پورا ڈیٹیلز مل جائے گی. اچھا, اس کا ایک سٹیپ 2 ویسے میرے خیال میں ہونا یہ بھی چاہیے. پہلی بات یہ کہ ویری گڈ, کیونکہ میری جو اوورسیز پاکستانی سے بہت زیادہ ملاقات رہتی ہے, ہر واقعی میں ہر گھر کی کہانی ہے کہ کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی دور میں کسی نہ کسی سال میں اس نے کچھ نہ کچھ پیسے ضرور ڈبوئے ہوئے پراپرٹی میں پاکستان میں. اس کا سٹیپ 2 حمزہ میرے خیال میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ جب اس کو جواب ملا, اگر تو وہ مثبت ہے کہ ہاں جی بالکل اوکے فائن, تو وہ جناب ایسے کافی پی کے سو جائے گا. لیکن اگر اس کو جواب ملتا ہے کہ نہیں آپ کے ساتھ تو ہینڈ ہو گیا, تو پھر واٹ نیکسٹ, پھر اس فیسیلیٹیشن سینٹر کو اگلا سٹیپ کے لیے بھی فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. سر ابھی دیکھیں نا, اسلام آباد کے اندر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 150 اللیگل سوسائٹیز ہیں, ان کا ہم نے اشتہار دے دیا ہے, ان کو ہم نے بین کر دیا, ان کے جا کے پلازا سیل کر دیے ہیں. اب یہ کرتے یہ ہیں, اس لیے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم پورٹل آن لائن کیوں کر رہے ہیں کہ کینیڈا کے اندر ایک بندہ آئے گا, ریئلٹر ہوگا, وہ وہاں پہ کینیڈا میں ایک فیس بک کے اوپر ایڈ دے گا, جی پاکستان میں آپ فارم ہاؤس کے مالک بن جائے صرف 1 کروڑ روپے میں. وہ فیس بک پہ ہی ایڈ دے گا اور ادھر کینیڈا میں ہی اپنی مارکیٹنگ کر کے وہیں پہ بیچ باچ کے وہ پھرتا رہے گا. اب اس چیز کو ڈی سی اسلام آباد جو اونٹاریو میں کام ہو رہا ہے یا مونٹریال میں کام ہو رہا ہے, اس کو کرنا امپاسبل ہے. اس لیے فرسٹ اسٹیپ میں ہم یہ کریں کہ ہم اویئرنیس اتنی کریٹ کر دیں اور انفارمیشن ہر کسی کے پاس پہنچ جائے کہ لیگل ہے یا انلیگل ہے. اس کے بعد دیکھیں, پاکستان کا قانون تو مشتری ہوشیار باش کا کہتا ہے, اگر آپ چوری کی گاڑی لیں گے, آپ چوری کا ڈائمنڈ لیں گے, تو پھر وہ آپ خود ذمہ دار ہیں اس کے. تو اس لیے پہلے آپ لوگوں کو پتہ تو ہو کہ یہ انلیگل چیز ہے. اس کے بعد جو سٹیپس ہیں, ایف آئی اے بھی لے رہی ہے, نیب بھی لے رہی ہے, سپریم کورٹ کی بھی ڈائریکشنز ہیں, لیکن یہ اتنا مینس ہے, جب تک گریڈ رہے گی, جب تک یہ بیوقوف بنانے والے لوگ موجود رہیں گے, یہ کام چلتا رہے گا. تو بیسکلی یہ کہ خریدنے سے پہلے ویریفائی کریں, جیسے آپ گاڑی کو کرتے ہیں, جیسے کوئی بھی کام کرتے ہیں تو وہی کرنا ہے. حمزہ شفقات ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈی سی اسلام آباد. رائزنگ پاکستان میں وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ایک اور بہت اہم مسئلہ, پرائسنگ.
रेट्स, कीमतें, उसके हवाले से हम अक्सर देखते रहते हैं कि सोशल मीडिया पे भी, गवर्नमेंट की तरफ से भी, एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी, और फिर काउंटर नैरेटिव भी सामने आ रहा होता है, बहुत सी वीडियोस भी हम देख रहे होते हैं, वायरल हो रही थी। इस हवाले से हमजा से बात करेंगे, रहिए हमारे साथ। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। आज मेरा और रेबेका का साथ दे रहे हैं हमजा शफकात, जो कि डेप्यूटी कमिश्नर इस्लामाबाद हैं, और आज हम इनसे कोविड के हवाले से बात करते करते अब ज़रा बढ़ना चाहेंगे एक और अहम मौजू पे जो हर दिल के करीब है, और वो है प्राइजेस का। जिस तरह हम अक्सर और बेशतर बात कर रहे होते हैं हमजा साहब कि प्राइजेस का इतना आम आदमी को नहीं पता कि क्या रेट्स हैं, किस तरह से है। आप किसी दुकान पे जाते हैं या किसी ठेले पे जाते हैं तो जो प्राइस रेट लिखा हुआ, तो नॉर्मली तो हम देखते हैं कि वो प्राइस रेट लिखे हुए नहीं हैं, और अगर होता है देखते हैं कि जैसे कोई आ रहा है वो फ़ौरन से जो है उसको छुपा लिया जाता है। तो उसके बारे में क्रॉस चेक कैसे किया जा सकता है? देखिए, अब हमें ये तो बात सही है कि हमारे दुकानदार जो हैं वो इसमें कॉपरेट नहीं करते, क्योंकि वो इलीगल प्रॉफिटेरिंग करना चाहते हैं। हमने इसका तोड़ ये निकाला कि हमने एक ऐप मुतारफ़ कराई आज से 1.5 साल पहले, जिसका नाम है दुरुस्त दाम ऐप। उस ऐप के ऊपर इस्लामाबाद के हर घर में हर बंदे पे डेली सुबह 9 बजे प्राइस लिस्ट अपडेट हो जाती है कि आज आलू की ये कीमत है, केले की ये कीमत है। यस, वाओ। और आप उस कीमत, उसकी वजह से ये होता है कि लोग जब मार्केट में जाते हैं, प्राइस लिस्ट ना भी लगी हो तो अपने मोबाइल खोलते हैं और कहते हैं भाई तुम केला आज महंगा क्यों बेच रहे हो, तुम आलू, और वहाँ पे थोड़ी सी वो तकरार करते हैं, और फिर भी थोड़ी बहुत वो उसको दिखा भी सकते हैं कि देखो, दिखा भी सकते हैं। और अगर नहीं करेगा तो उसी ऐप के ऊपर क्लिक करें तो हमारे पास फौरी दरखास्त आ जाएगी कि यहाँ पर ये महंगा बेच रहा है। हमारी टीम्स पहुँच के उसका जितना उसने प्रॉफिट कमाया है वो हम सरकार बराबर कर लेंगे। क्या नाम है आपका जी? दुरुस्त दाम ऐप, दुरुस्त दाम ऐप। ये एंड्रॉयड पे, आईफोन पे, दोनों पे अवेलेबल है। और इसमें फर्दर हमने ये किया है कि अब बजाय इसके कि लोग घर में बैठ के अगर दुरुस्त दाम ऐप खोलें, तो हमारे इस्लामाबाद के अर्बन एरिया के अंदर आपके पास ये फैसिलिटी है कि आप क्लिक करें तो आपको उसी सरकारी रेट पे जो आपको मार्केट में भी नहीं मिल रहा, हम आपके घर में डिलीवरी करेंगे, फ्री डिलीवरी। तो आप घर बैठे हैं, ख़वातीन को हम कहते हैं कि आप क्यों मार्केट में अपने ड्राइवर को भेजती हैं जो ख़ुद भी 10 रुपये की चोरी करता है, दुकानदार भी 20 रुपये की चोरी करता है, पेट्रोल का भी 30 रुपये आप वेस्ट करती हैं। तो आप घर बैठे बैठे हमें मौका दें और आपकी जितनी आज की ग्रोसरी है वो हमें क्लिक करें, हम 4-5 आवर्स में आपके घर में फ्री डिलीवरी कराएंगे। और अगर डिलीवरी के टाइम पे आपको लगा है कि क्वालिटी ठीक नहीं है तो 100% वापसी है, विदाउट एनी बहस। और ये कौन सी ऐप है? ये दुरुस्त दाम ऐप के अंदर, उसी ऐप के अंदर हमारे वेंडर्स हैं, उन पे आप क्लिक करें और आपको ये चीज़ मिलेगी। तो हमने तो प्राइस का पूरा तोड़ लोगों के हाथों में दे दिया है, लेकिन फिर भी आप देखें शायद हमारी अवेयरनेस हम क्रिएट नहीं कर सके। हमें डेली हम एक्सपेक्ट करें कि हमें 1000 ऑर्डर्स मिले एटलीस्ट, पर हमें सिर्फ 100 ऑर्डर मिलते हैं डेली। तो वो लोग समहाउ ट्रस्ट नहीं करते, हालांकि पेमेंट भी ऑनलाइन नहीं है। आपने सिर्फ जाके, लेकिन है ये ग्रोसरी, मतलब आलू, प्याज, टमाटर, ये वो दालें शालें जी, और फ्रूट्स नहीं, वो बेसिकली ये सिर्फ सब्जी और फ्रूट्स हैं, सब्जी और फ्रूट्स, क्योंकि वही हमारी एसेंशियल कमोडिटीज हैं। उन्हीं के ऊपर लोग कहते हैं कि ये महंगी मिलती है। प्राइस इश्यूज पे ज्यादातर उसी में, प्राइस इशू भी उसी पे है। नहीं, मैं इसलिए पूछा था कि गोश्त, मुर्गी, उस पे नहीं, वो अभी नहीं है, फ्रूट और सब्जी। क्योंकि गोश्त के ऊपर फिर लोग खुद देखना चाहते हैं कौन सा पीस लेना है, वो पूरा एक एक्सपीरियंस होता है। मतलब मेरे जैसा बंदा, मैं तो मतलब गोश्त की दुकान पे जाके फिर उसके साथ बहस करके ये पुलाव बना रहा है, नहीं जी काबली पुलाव बनाना है कि दूसरा बनाना है, पुलाव में भी फर्क है, तो उस हिसाब से भी गोश्त में फर्क होना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा हमजा, कुछ अर्से पहले हमने बहुत ज़्यादा सुना था कि वैसे भी इट्स ट्रू कि इस्लामाबाद एक बड़ा यूनिक शहर है, कि वो शहर है भी, उसका नाम लेके फौरी तौर पे वो ब्लू एरिया, तो सेंट टॉरस की बिल्डिंग और वो आइकॉनिक बिल्डिंग सामने आ जाती हैं, लेकिन जो इसका रूरल फुटप्रिंट है वो बहुत बड़ा है। और वो यही मेरा ख्याल एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, कि शहर भी है और एक तरह से गांव भी है, लेके साथ चल रहा है। उसकी डेवलपमेंट, जो रूरल एरियाज़ हैं उसकी डेवलपमेंट के हवाले से कुछ अर्सा पहले बड़ा अनाउंस हुआ था कि जो छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स होंगे, वो फिर उसके बाद वो कहाँ पहुँचे प्रोजेक्ट्स? नहीं, वो सारे प्रोजेक्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद के अंदर, इस्लामाबाद तकरीबन 2.25 लाख एकड़ इसका टोटल एरिया है। इसमें से 70,000 एकड़ CDA के पास है, 70,000 जो अर्बन एरिया है हमारा, बिल्कुल पॉश एरिया है, 70,000 एकड़ के हमारे ग्रीन एरियाज़ हैं और माउंटेन एरिया है, मार्गला फॉरेस्ट का एरिया है। बाकी 1 लाख एकड़ जो है हमारा रूरल एरिया। और रूरल एरिया की ये हालत थी
کہ وہاں پہ بے شمار ایسے گاؤں ہیں جہاں پہ گاڑی نہیں جا سکتی, ایمبولنس نہیں جا سکتی, فائر والے نہیں پہنچ سکتے, گھروں میں ترامڑی میں گھروں میں آگ لگ جاتی تھی اور فائر والے اندر پہنچ نہیں سکتے تھے. ایسے بھی ایریاز ہیں جہاں پر ہمیں صفائی کرنے والے بندے یا گاڑی نہیں جا سکتی تو وہاں پہ رکشے بھیجنے پڑتے ہیں, حالانکہ رکشے اسلام آباد میں ادروائز منع ہے. اس کے اوپر اس گورنمنٹ نے اناؤنس کیا, تینوں ایم این ایز کے آنریبل ایم این ایز کی ڈیوٹی لگائی. اسلام آباد کے اندر اس طرح کے چھوٹے 4 بلین روپیز آئے, 386 پروجیکٹس کمپلیٹ کر کے ڈیلیور کر دیے گئے ہیں اور ان کا آڈٹ بھی کرا لیا گیا ہے. پروجیکٹ سے کیا وہ پروجیکٹ سے مراد یہ ہے کہ فار ایگزامپل ہمارے مور دین 45 ولیجز ایسے تھے جن کے اندر گاڑی نہیں جا سکتی تھی, یعنی کہ اگر عورت کوئی بیمار ہو گئی ہے, کوئی پریگنٹ ہو گئی ہے, تو اس کو چارپائی پہ اٹھا کے وہ پہلے مین روڈ تک لے کے آتے تھے اسلام آباد کے اندر, کیپٹل آف اسلامک ریپبلک. اب وہاں پہ جناب الحمدللہ ہم نے چھوٹی روڈز بنا دی ہیں, ان کو روڈ کی ایکسیس دے دی ہے, جہاں پہ 16 ایسے گاؤں تھے جہاں پہ پینے کا پانی ہی نہیں تھا اور وہ بیچارے پتہ نہیں کہاں سے دریائے سواں سے کھینچ کے لاتے تھے اسلام آباد کے اندر. تو ان کو ہم نے واٹر سپلائی اسکیمز بنا کے دے دی ہیں, پیمنٹس بنا کے دے دی ہیں. چھوٹے موٹے گریو یارڈس تھے جو نہیں بنے ہوئے تھے, گریو یارڈس کی پروٹیکشن کر دی ہے اور اسٹریٹ لائٹس لگا دی ہیں. ڈرینیج نہیں تھی, پورے گاؤں کا پانی ایک جوہڑ میں جا رہا تھا. یہ گاؤں خود فیصلہ کرتا تھا کہ ہمیں کس طرح کا نہیں پروجیکٹ چاہیے, یا یہ ہر ایریا کے اندر فوکل پرسنز بنے ہوئے ہیں الیکٹڈ ریپرزینٹیوز کے, جو ہمارے آنریبل ایم این ایز ہیں ان کے الیکٹڈ, آگے نیچے یونین کاؤنسل لیول پہ ان کے بندے بنے ہوئے ہیں. وہ اس پروجیکٹ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, اس پروجیکٹ کی پھر پرائرٹی بنتی ہے. ویسے تو بہت سارا کام ہونے والا ہے, لیکن اس میں سے 386 پروجیکٹس کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا, موسٹ نیڈی وہ کمپلیٹ کر لیے گئے ہیں اور اس سال میں 100 مزید نئے پروجیکٹس آ رہے ہیں. اگر اب آخر میں ہمارے پاس 2-3 منٹ رہ گئے, میں ربیکہ حمزہ سے نا آن ہز پرسنل سائڈ آف کیریئر یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کا ڈریم سٹی کون سا ہے پاکستان کا, کہ اگر آپ کو کہا جائے بھئی اسلام آباد کے بعد اب کسی اور سٹی میں جانا ہے ایز ڈی سی یا ایز somebody with authority, اور اس سٹی میں جا کے سرو کرنا ہے, کس شہر میں جا کے سرو کرنا چاہو گے؟ اسلام آباد کے بعد آف کورس ابھی تو اسلام آباد کے بعد اب میری ویسے تو پوسٹنگ آ رہی ہے کہ میں نے پنجاب میں جانا ہے. تو ویسے تو لاہور, آئی ایم فرام لاہور, مائی پیرنٹس آر ان لاہور, ایک اٹیچمنٹ ہے, ایک نوسٹیلجی ہے, تو آئی ووڈ لائک ٹو گو ٹو لاہور. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لاہور اسلام آباد سے بہتر ہے. اسلام آباد اسٹل دا سٹی. اسلام آباد از لو. اسلام آباد کی اور بات ہے, ود آل ڈیو اپالوجیز ٹو لاہور اینڈ آل دا اسماگ دیر. لیکن میرے خیال سے یہاں اب یہ حکومت کی مرضی ہے مجھے کہاں بھیجے, اس میں ہماری چوائس تو نہیں ہے. شاید میں لاہور جانا چاہوں, ہو سکتا ہے حکومت مجھے پشاور بھیج دے, کوئٹہ بھیج دے, یہ تو اٹس اپ ٹو دا گورنمنٹ. لیکن شاید میرا خیال ہے کہ کچھ عرصہ پنجاب میں لاہور میں سرو کرنا, ہوم ٹاؤن کو سرو کرنا چاہوں. تھوڑا سا اپنا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ اور کوالیفیکیشن اس حوالے سے بتاؤ, کیا سی ایس ایس وغیرہ کب کیا, میں نے کیا پوزیشن آئی, کیا سین تھا؟ میں بیسیکلی لاہور میں سے ہی میں نے ارلی ایجوکیشن میری وہاں کی ہے, اور اس کے بعد میں حسن عبدال چلا گیا تھا کیڈ کالج. اس کے بعد پھر میں نے انجینئرنگ کی, کمپیوٹر سسٹم انجینئرنگ جی آئی کے سے, اور اس کے بعد میری آگے پھر ایم فل ہے گورنمنٹ اینڈ پبلک پالیسی میں نیشنل ڈیفینس یونیورسٹی سے. سی ایس ایس میں نے 2005 میں کیا, اور پھر میری سندھ پوسٹنگ رہی 3.5 سال میں سندھ رہا. سندھ کے بعد پھر میں اب اسلام آباد میں ہوں, اور اب اسلام آباد کے بعد کسی اور پروونس میں جاؤں گا. جی سی ایس ایس میں پوزیشن کیا ہے؟ پورے پاکستان میں میری 38th پوزیشن تھی. اپنے زمانے میں 2005 میں میں نے سی ایس ایس کا امتحان دیا تھا. اس کے بعد جب میں سی ایس ایس کر گیا, میں اکیڈمی میں گیا, مزید محنت کی, تو وہاں پہ میں اپنی فاؤنڈیشن ٹرم کا ٹاپر تھا. پھر اس طرح میں نے ایف پی او ای میں بھی ٹاپ 3 میں رہا. سندھ کے اندر جو میری پروموشن ایگزامز ہوئے اس میں بھی ٹاپ 3 میں رہا. این ڈی یو میں بھی میں نے ٹاپ کیا. اس کے بعد میری جو پروموشن ٹریننگ ہے اس میں بھی میں نے ٹاپ 2 میں تھا. تو بس اس کے بعد پھر یہ اچھی پوزیشنز آتی رہیں. ہے نا, خاموشی سی ہو رہی ہے. اچھا اس اینڈ پہ آ کے نا بالکل خاموشی ہے. پہلے میں بہت ایوریج تھا, لیکن بعد میں سی ایس ایس کے ٹائم پر بڑی زیادہ محنت کی اور پھر چلتا رہا. ورنہ اس سے پہلے میں کوئی ٹاپرز میں سے نہیں تھا. میرا تو 2.8 جی پی اے تھا. ایف ایس سی میں بھی میرے 825 مارکس تھے. سی ایس ایس شرارتی قسم کے اسٹوڈنٹ تھے؟ نہیں, بس ایوریج تھا. کوئی ایسی شرارتی بھی نہیں تھا, بس ایسی جیسے ہوتے ہیں نارمل اسٹوڈنٹس ویسے ہی تھا. لیکن سی ایس ایس کے بعد 2005-6 کے بعد میں نے بہت ہارڈ ورک کیا. I think hard work is the key. اب جو ایک ایکسپیکٹیشن لیول بن گیا بہت زیادہ, ڈی سی حمزہ شفقات یہ بھی کر دے گا وہ بھی کر دے گا, اس سے زندگی مشکل نہیں ہوگی؟ زندگی بہت مشکل ہے, لیکن میں جو آگے آنے والے سول سرونٹس ہیں ان کو بھی کہتا ہوں کہ دیکھیں, اگر تو آپ کو آسان زندگی چاہیے تو آپ پرائیویٹ سیکٹر میں جائیں, آپ بینک میں چلے جائیں, آپ ٹیلی کام سیکٹر میں چلے جائیں, آپ پیسہ کمانے والی چیز کر لیں, آپ پراپرٹی ڈیلر بن جائیں. سول سروس میں انہی لوگوں کو آنا چاہیے جن کے اندر پیشن ہے ٹو سرو پبلک. پھر جب آپ کے اندر یہ پیشن ہو نا کہ میں نے یہ اسپرٹ ہو کہ میں نے عوام کی خدمت کرنی ہے, اور آپ کو اس سے پھر مزہ آ رہا ہو,
یعنی کہ دیکھیں نا, اگر آپ کسی غریب آدمی کی مدد کریں, میں اکثر واقعہ سناتا ہوں کہ میری جو پہلی پوسٹنگ تھی نا, اس میں ہمارا پہلا کام یہ تھا کہ ہم نے زمینوں کی الاٹمنٹ کرنی تھی لینڈ لیس ہاریز میں, سندھ میں. تو اس میں جو پہلا بندہ ہم نے الاٹ کیا وہ اتنا مٹی سے بھرا ہوا تھا, پتہ نہیں کتنے دنوں سے نہایا نہیں, تو اس کے بالوں کے اندر وہ ایک موت پھنسا ہوا تھا اتنا وہ. اور اس کو جب ہم نے 20 ایکڑ کی زمین لیز پہ دی کہ اب تم نے زمین پہ کام کرنا ہے, تو اس کے بعد وہ رونا شروع ہو گیا اور اس نے پھر ہاتھ اٹھا کے دعائیں دی. تو جو وہ مزہ ہے وہ ٹھیک ہے, وہ کہیں اور نہیں مل سکتا. تو یہاں پر بھی کسی غریب خاتون کو آپ اس کا زمین کا قبضہ دلوا کے دے دیں, پرائسز میں لوگوں کو کر دیں, کووڈ سے کسی کی جان بچا لیں, تو اس میں جو مزہ اور جو خوشی اور سیٹسفیکشن ملتی ہے وہ پھر مطلب وہ کمپرومائز ہمارے لیے اتنا بڑا نہیں ہے, کام چل جاتا ہے. وہ ٹریڈ آف, وہ اچھا ٹریڈ آف ہے کہ بس یہ جو بھی کام کر رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, پبلک کے لیے کر رہے ہیں, اور یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے. ہماری زندگی کا مقصد ہے ہی کیا, پیسہ کمانا تو نہیں ہے, پیسہ تو بندہ کبھی بھی کما سکتا ہے, کیسے بھی کما سکتا ہے. انسٹا سٹوریز بھی زندگی کا مقصد ہے. نہیں وہ بھی ہیں, انسٹا سٹوریز ایک وقت میں 343 سٹوریاں. نہیں وہ پھر آپ آج ٹیگ کیجیے گا تاکہ میں اپنی سٹوری میں بھی ایڈ کر لوں, میں بھی آپ کو ایڈ کر لوں. بالکل بالکل, وی ول ٹیگ یو. تو ریبیکا, آئی تھنک مزہ آیا حمزہ کے ساتھ گپ لگا کے. تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم. ہمیں پتہ ہے رات کو 3 بجے تک, 2:30-3 بجے تک کہ ہائی پروفائل گورنمنٹ لیول میٹنگ میں رہے, یہی انہی ساری چیزوں کے حوالے سے. اور پھر اس کے بعد ہمارا خیال تھا کہ صبح صبح بالکل ہمیں فریش حمزہ نہیں ملے گا, لیکن بس تھینک یو سو مچ, آپ کی کمپنی میں یہ فریشنس آ گئی, ورنہ میرا تو اس ٹائم پر کافی زومبی بنا ہوتا ہوں. آل دا بیسٹ حمزہ, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ, خوش رہیں, جیتے رہیں. وی آر سو ویری پراؤڈ آف یو. اور آپ ایک انسپریشن ہے نئے آنے والے سول سرونٹس کے لیے, یہ دس از فار شیور. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ جی, بڑا مزہ آیا. تھینک یو ویری مچ. اور اینی ٹائم توصیق بھائی آپ کے لیے تو اینی ٹائم آلویز. تھینک یو, بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ جی. آپ نے رائزنگ پاکستان کے اسپیشل ایپیسوڈ انجوائے کیا. رہیں خوش. میں اور ریبیکا کل پھر آئیں گے کچھ نیا لے کے. بائے بائے, خدا حافظ.